الله أكبر الله أكبر. ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے. اس ماہ مقدس کے شروع ہوتے ہی گھروں میں سحر و افطار کی تیاریوں کا آغاز ہو جاتا ہے اور گھروں بازاروں میں اس سلسلے میں خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے. ماہ رمضان کے آتے ہی مسجدوں کی رونقوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. اس ماہ ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزارا جائے تاکہ اس ماہ مقدس سے زیادہ نیکیاں سمیٹی جا سکیں. سحر ٹی وی کراچی.